बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मिया इब्न खल्फ मक्का के सरदारों में से एक सरदार था जो कुफ्र और शिर्क का बहुत बड़ा पेशवा और इस्लाम और मुसलमानों के हक में रोए ज़मीन का एक बहुत बड़ा शैतान था। एक दिन उसको पता चला कि उसके किसी गुलाम ने बुतों को पूजने से इनकार कर दिया है और किसी और को माबूद बना रखा है। उसने गुलाम को बुलाकर फौरन ये पूछा कि मैंने सुना है कि तुमने कोई और माबूद बना लिया है, सच सच बताओ कि तुम किसकी इबादत करते हो। गुलाम ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुदा की। उम्मिया गुस्से से लाल पीला हो गया और कहने लगा कि मोहम्मद की खुदा की परस्तिश करने का मतलब ये हुआ कि तुम हमारे मुकद्दस बुतों का दुश्मन बन गए हो। सीधी तरह राह पे आ जाओ वरना जिल्लत के साथ मारे जाओगे। मैं ये अर्गिज बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ कि तुम बुतों की पूजा करने वाले के गुलाम रहकर मोहम्मद की खुदा की परस्तिश करो। वो गुलाम जो तौहीद का सच्चे दिल शैदाई हो चुका था, उसने बेधड़क उम्मिया को जवाब दिया कि मेरे जिस्म पर तुम्हारा जोर चल सकता है, लेकिन मैं अपना दिल और अपनी जान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके खुदा के पास रख चुका हूँ। अब अल्लाह की इबादत ही मेरी ज़िंदगी का मकसद है और तुम्हारी खुद से बनाई हुई बुतों को पूजना मेरी बस की बात नहीं है। ये जवाब सुनकर उम्मिया बिन खल्फ गैज़ व गज़ब से दीवाना हो गया। एक गुलाम ने उसे बेधड़क जवाब दे दिया था। उसने कड़क कर कहा कि अच्छा, तो फिर अपनी बेदीनी का मजा चख, देखूंगा मैं कि मोहम्मद और उसका खुदा तुझे कैसे बचाते हैं। उम्मिया की तशद्दुद शुरू हो गई। मक्का की ज़मीन गर्मी की सबब बड़ी मशहूर थी। उम्मिया अपने गुलाम को दोपहर की तपती धूप में ज़मीन पर लिटाकर सीने पर भारी पत्थर रख देता था कि वो करवट ना बदल सके। हर बार कहता था कि मोहम्मद की दीन से बाज आ जाओ, लेकिन उस जुल्म के बावजूद भी उस गुलाम के मुंह से सिवाय अहद अहद के सिवा कुछ नहीं निकलता था। उम्मिया मजीद गजबनाक होकर अजियत मजीद बढ़ाता था। एक मर्तबा तो उम्मिया ने जुल्म की इंतहा कर दी। पूरा दिन और एक रात गुलाम को भूखा और प्यासा रखा और तपती हुई रेत पर लेटाकर उसे तड़पने का तमाशा देख रहा था। उसकी ये कोशिश भी गुलाम को अक से ना हटा सकी। आखिर तक आर कर उम्मिया ने मक्का के बदमाश लड़कों को बुलाया और उनसे कहा कि इस गुलाम को इतनी अजियत दो कि ये मोहम्मद और उसके खुदा का नाम लेना भी भूल जाए। ये लड़के उम्मिया की खुशी हासिल करने के लिए असल बेबस गुलाम को पूरी तरह मारते पीटते रहे। जिस्म की कपड़े उतरवा कर लोहे की चादर पहनाकर तपती धूप में खड़ा कर देते, लेकिन गुलाम की जबान से अहद अहद के सिवा कुछ नहीं निकलता था। इस्लाम की राह में ये बेपनाह अजियत सहने वाले सहाबी कोई और नहीं बल्कि हजरत बिलाल अबशी रजी अल्लाह ताला अन्हा थे। इसी जुल्म सितम के दौरान एक दिन हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा का उधर से गुजर हुआ। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने उम्मिया से फरमाया कि ए उम्मिया, इस बेकसूर और मजलूम पर इतनी जुल्म सितम ना कर, इसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? वो खुदाए वाहिद की इबादत करता है। अगर तू इस पर एहसान करे, तुझे एहसान आखिरत में तेरे काम आएंगे। इस पर उम्मिया ने निहायत इकारत से कहा, मैं तुम्हारी इस ख्याली आखिरत के दिन को नहीं मानता। जो मेरे दिल में आएगा मैं तो वही करूँगा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा इस बात पर काफ़ी अफसरदा हुई, लेकिन फिर आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने उसे समझाया कि इस मजलूम पर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ना तेरी शाया निशान नहीं है। जिस पर उम्मिया ने तंग आकर कहा कि अगर तुम इसकी इतनी हमदर्द हो तो इसे खरीद क्यों नहीं लेते। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा झट से तैयार हो गए और फरमाया कि बोलो क्या दाम लोगे। उमैया ने कहा कि तुम्हारे पास एक गुलाम है जिसका नाम फस्तात रूमी है, वो मुझे दे दे और इसको ले जा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा फ़ौरन ही राज़ी हो गए, जबकि उमैया का ख्याल था कि फस्तात और करामाती गुलाम है जिसकी कीमत ज़्यादा है और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इसे देने से इनकार कर देंगे। मगर आप फ़ौरन ही राज़ी हो गए तो उमैया को सख्त मायूसी हुई और उसने साथ ही 40 रुपया चांदी की फरमाइश की।
اسے بھی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے بخوشی ادا کر دیا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کو ساتھ لے کر دربار رسالت میں حاضر ہوئے اور سارا ماجرا کہہ سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت ہی خوش ہوئی اور فرمایا کہ ابو بکر اس کار خیر میں مجھے بھی شریک کرو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، میں اسے خدا کی راہ میں آزاد کر چکا ہوں۔ یہ سن کر زبان رسالت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے کلمہ رحمت جاری ہو گئی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اس غلامی میں 28 سال گزار دیے، لیکن آپ چونکہ نہایت ہی نیک اور پاکیزہ طبیعت کی تھی، لہٰذا جب آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت توحید دی تو آپ نے فوراً اسے قبول کر لیا، اور یوں آپ سابقون الاولون کی مقدس جماعت میں شامل ہو گئے۔ رہائی پانے کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ ہمیشہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر رہتے تھے اور دل و جان سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بجا لاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال کو کسی بھی چیز کا حکم دیتے تو اپنی جان بھی لٹا دیتے۔ غزوہ بدر سے لے کر غزوہ تبوک تک تمام غزوات میں شامل رہے، لیکن حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کی اسلام کے لیے سب سے بڑی خدمت اور ان کی سب سے بڑی شہادت اسلام کا سب سے پہلا مؤذن ہونا ہے۔ ہجرت کے بعد جب مسجد نبوی تعمیل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو اذان دینے کی ذمہ سونپا۔ آپ کی آواز نہایت ہی دل نشینی تھی اور اس میں ایک ایسی تاثیر تھی کہ اذان کی آواز سن کر لوگ سب کام چھوڑ کر مسجد کی طرف دوڑتی۔ 8 ہجری میں جب مکہ فتح ہوا تو کعبہ کو بتوں سے پاک کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے فرمایا کہ اے بلال، کعبہ کی چھت پر کھڑے ہو کر اذان دو، اور یہ مبارک سلسلہ آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آیات مبارکہ تک اسی محبت اور عقیدت کے ساتھ جاری رہا۔ لیکن 11 ہجری میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر آخرت اختیار کیا تو اس عاشق رسول پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا اور مدینہ میں رہنا اب آپ کے لیے دشوار ہو گیا۔ آپ کو ہر وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد ستاتی رہتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ نے سنا ہوا تھا کہ مومن کے لیے سب سے افضل عمل جہاد فی سبیل اللہ ہے، لہٰذا آپ رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئی اور جہاد پر جانے کی اجازت طلب کی، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کو خدا کا واسطہ دے کر کہا کہ مجھے اس بڑھاپے میں تنہا چھوڑ کر مت جاؤ۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے اس شرط پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بات مان لی کہ اب وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کے لیے آزار نہیں دیں گے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کی یہ بات مان لی، لیکن آپ کے دور خلافت کے بعد خلیفہ دوم حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں بھی جب بیت المقدس کی تشخیر کے لیے شام جانا پڑا تو وہاں عیسائیوں سے صلح نامہ طے پانے کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک خطبہ دیا اور حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ سے درخواست کی کہ آج جب کہ قبلہ اول پر توحید کا پرچم لہرا دیا ہے تو اس باعظمت موقع پر اگر آپ اذان دیں تو ہم آپ کی مشکور رہیں گے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے یہی اذان دینی شروع کی تو صحابہ کرام کو عادی نبوی کی مبارک یاد تازہ ہو گئی اور ان پر رق طاری ہو گئی۔ شام کے مورکے کے بعد حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے شام ای کے ایک گاؤں میں رہائش اختیار کر لی، کیونکہ مدینہ میں ہر وقت آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد ستاتی تھی۔ لیکن ایک دن آپ نے خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی۔ آپ ان سے فرما رہے تھے کہ اے بلال، کیا ابھی وقت نہیں آیا کہ تم ہماری زیارت کے لیے آؤ؟ اس خواب نے آپ کو بہت تڑپا دیا اور آپ بے تاب ہو کر فوراً مدینہ روانہ ہو گئے۔ مدینہ پہنچ کر حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے روز اقدس پر حاضری دی اور اس درد سے روئے کہ حاضرین ہی اشکبار ہو گئے۔ وہی حضرت امام رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ بھی موجود تھے۔ نانا کے پیارے نواسوں کو آپ نے اپنے ساتھ چمٹایا اور بے تحاشا چومنے لگے۔
حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ سے اذان فجر کی فرمائش کی، بھلا اس میں رد کرنے کی کیا گنجائش تھی؟ اگلے دن جب فجر کا وقت ہوا تو آپ نے اذان دینی شروع کی۔ لوگوں کی رسالت کی یاد تازہ ہو گئی اور لوگ اس طرح روتے ہوئے مسجد کی جانب چلنے لگی جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دور واپس آ گیا ہو۔ ایسا دردناک منظر اس کے علاوہ کبھی دیکھنے میں نہیں آیا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے 60 سال کی عمر میں وفات پائی۔ آپ کا مزار دمشق میں ہے۔ آپ کو دربار رسالت میں خاص مقام حاصل تھا۔ اور میرے محترم عزیز دوستوں، یہ تھا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کا قصہ۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔